नाज़रीन इकरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन इकरामी, मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त एक अहम तरीन मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहा। मौजू तो साफ और वाज़ेह है, भारत के पीएम मोदी का जो हालिया अमेरिका दौरा हुआ है, इस दौरे के पेश नज़र या इस दौरे के ताल्लुक से बहुत सारी चीज़ें आपने हमारे प्राइम टाइम में सुनी और नेशनल मीडिया में भी कि किस तरह तारीफ़ें हुई और कहाँ कहाँ तनकीदें हुई। लेकिन असल सहाफ़ी होते हैं जो अंदरूनी सतह की चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं कि अपने आप को सुपर पावर कहलाए जाने वाले मुल्क के सदर की बोलती अगर बंद करवाना है तो आपको क्या चाल चलनी है, और अपने गलतियों पर पर्दा डालने या डलवाने या उसका मुंह बंद करवाने के लिए आपको कौन सी चाल चलनी पड़ती है और कौन सा हरबा इस्तेमाल करना पड़ता है, ये वही लोग जान सकते हैं या लिख सकते हैं या पढ़ सकते हैं जो इस तरह की चीज़ों को बरसों से लिखते आ रहे हो और पढ़ते आ रहे हो। हालिया इसी दौरे के दरमियान में या बाद में जनाब इफ्तिखार गिलानी साहब का एक मजमून सामने आया, जिन्होंने अपने मजमून का उन्वान दिया मोदी का दौरे अमेरिका और हथियारों की दौड़। ये वो कहानी है जो असल कहानी है, जो हर कोई समझ सकता है या हर कोई समझने की कोशिश कर सकता है, लेकिन हो नहीं पाता। उन्होंने लिखा, इस साल फरवरी में जिस वक्त दिल्ली और मुंबई में बरतानवी नशरियाती इदारे बीबीसी के दफातर पर इनकम टैक्स की रेड पड़ रही थी, उसी वक्त लंदन में एयर इंडिया के लिए 470 जहाजों के सौदे के लिए बातचीत जारी थी। बज़ाहिर उसकी वजह से ही बरतानिया और अमेरिका ने इन छापों पर मानाखेज खामोशी इख्तियार करने में ही आफियत जानी। जाहिर सी बात है कि जब इतना बड़ा सौदा हो रहा हो तो उसके मुल्क से ताल्लुक रखने वाले सबसे कदीम बीबीसी के दफातर पर अगर यहां पर रेड हो रही हो तो बरतानिया की हुकूमत से उसका क्या लेना देना। बरतानवी वजीर आजम ऋषि सोंक ने उस दिन शाम को ट्विटर पर एयरक्राफ्ट सौदे पर खुशी का इजहार करते हुए मुबारकबादी भी दी, मगर बीबीसी के मामले पर आंखें मूंद ली, एक लफ्ज भी नहीं कहा, जबकि इदारा उन्हीं का है, यानी उन्हीं के मुल्क का। इसी तरह गिलानी साहब का मानना है कि अपने अमेरिकी दौरे के दौरान कहीं कोई हिंदुस्तान के अंदर रोनुमा होने वाले इशू ना उठाए जाए। वजीर आजम नरेंद्र मोदी अपने साथ अरबों डॉलर के दिफाई सौदों की एक तवील फहरिस्त अपने साथ लेकर गए। अब अगर कोई ये इशू उठाना भी चाहे तो हिंदुस्तान से पहले हथियार बनाने वाले कंपनियां उससे खुद ही निमट लेंगी। बताया जाता है कि मोदी के दौरे के दौरान तकरीबन 25 बिलियन डॉलर की दिफाई सौदों को हतमी शक्ल दी गई। अगरचे दोनों ममालिक ने 2012 में डिफेंस टेक्नोलॉजी एंड ट्रेड इनिशिएटिव, यानी जिसको DTTI कहा जाता है, उस पर दस्तखत किए थे, लेकिन रूस के साथ हिंदुस्तान के करीबी रवाबित की वजह से अमेरिका ने अभी तक अहम टेक्नोलॉजी के तबादले से गुरेज किया था। अमेरिकी वजीर दिफा जैन लॉयड जे ऑस्टिन पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि बाइडन इंतजामिया GEF 414 इंजनों की मुश्तरका तैयारी के लिए हिंदुस्तान में ही एक यूनिट खोलने की मंजूरी देगी। ये जेट इंजन हिंदुस्तान अपने फाइटर जेट तेजस में इस्तेमाल करेगा। तेजस जो फाइटर जेट का नाम है, और तेजस पिछले 20 सालों से ज्यादा अरसे से तैयारी के मराहिल में है। मोदी की खरीदारी के फहरिस्त में मिसाइल, तैयारों, बख्तरबंद गाड़ियां, तोपखाने, स्मार्ट गोलाबारी, ड्रोन और निगरानी के निजाम की खरीदारी के साथ साथ अमरीकी हथियारों की देखभाल और मरम्मत के लिए हिंदुस्तान में ही कारखाना बनाने का मुजव्वजा मुआहिदा भी शामिल है। और ये कितना बड़ा मुआहिदा है और कितने खरबों करोड़ों का है, ये आप अंदाजा लगा सकते हैं। अगर यह कारखाना हिंदुस्तान में कायम होता है तो खित्ते में जो ममालिक अमरीकी हथियारों पर इन्हिसार करते हैं उसकी सफाई और मरम्मत के लिए उनको उन हथियारों को वक्तन फवक्तन हिंदुस्तान भेजना पड़ेगा।
مودی کے دورے کے دوران $3 بلین مالیت کے 930 BMQ پریڈیٹر ڈرون خریداری کے معاہدے کو بھی حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ اس معاہدے پر ان ڈرون کو تیار کرنے والی کمپنی جنرل اٹامکس کے ساتھ کئی سال قبل دستخط کیے گئے ہیں، لیکن چونکہ ان کی تیاری میں جدید ترین ٹیکنالوجی استعمال کی گئی تھی، اس لیے امریکی حکومت کی منظوری نہ ہونے کی وجہ سے ان کی ترسیل زیر التوا تھی۔ حالیہ عرصے میں ہندوستان دفاعی ساز و سامان کا سب سے بڑا درآمد کنندہ ملک بن گیا ہے۔ ناظرین گرامی، ہندوستان میں امریکہ کی طرف سے اب تک خریدے گئے دفاعی ساز و سامان میں C-130J سپر ہیرکولس ٹرانسپورٹ ہوائی جہاز اور C-17 گلوب ماسٹر، بوئنگ کے اپاچے اٹیک ہیلی کاپٹر اور UH-64 چنوک ہیلی کاپٹر اور M777 ہووٹزر شامل ہیں۔ پچھلے 2 سالوں سے دفاع سے متعلق مشترکہ ورکنگ گروپس نے دفاعی صنعتی تعاون کے مشترکہ منصوبوں، جن میں طیارہ بردار بحری جہاز، جیٹ انجن اور کیمیائی حیاتیاتی تحفظ کے آلات کی تعمیر اور ٹیکنالوجی کی منتقلی پر توجہ مرکوز کی ہے، اس سلسلے میں ایک روڈ میپ تیار کیا ہے۔ ستمبر 2021 میں مودی نے جنرل اٹامکس کے ہندوستانی نژاد سربراہ وویک لال سے ملاقات کی تھی، جو اس وقت ہندوستان کے لیے ترپ کا پتہ ہیں اور وہی دفاعی سودوں کو امریکی حکومت کی منظوری کے لیے اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ فائنانشل ایکسپریس کے مطابق لال نے بوئنگ میں اپنے کیریئر کے دوران ہندوستان کو کئی اہم ہتھیاروں کی فراہمی کے سودوں کو منظوری دی تھی، جن میں بحریہ کے لیے $3 بلین مالیت کے P-81 اینٹی سب میرین وارفیئر ASW طیاروں کی فراہمی اور $4 بلین کے C-17 فوجی نقل و حمل طیارے شامل ہیں۔ اس کے بعد جب انہیں لاک ہیڈ مارٹن GML ایروناٹکس میں حکمت عملی اور کاروباری ترقی کا نائب صدر مقرر کیا گیا، تو انہوں نے ہندوستان بحریہ کے لیے طویل عرصے سے زیر التوا اینٹی آبدوز اور ان کا پتہ لگانے والے MH-60R ہیلی کاپٹروں کی فراہمی یقینی بنائی تھی۔ یہ تمام سودے اب بائیڈن انتظامیہ کی منظوری کے منتظر ہیں۔ ہندوستان شاید واحد ملک ہوگا جو ایک طرف امریکہ کے ساتھ مشترکہ دفاعی پیداوار کا خواہاں ہے اور دوسری طرف روس کے ساتھ بھی اسی طرح کی مشترکہ پیداواری سہولیات رکھتا ہے۔ بھارت روس کے ساتھ مشترکہ طور پر برہموس سپرسونک میزائل اور اریہانت کلاس آبدوز SSBN تیار کر رہا ہے، جس میں جوہری میزائل داغنے کی صلاحیت ہوگی۔ ایک اور انفرادیت یہ ہے کہ ہندوستان کے پاس روسی اور امریکی دفاعی فضائی نظام موجود ہے۔ 2018 میں ہندوستان نے روس سے 4 S-400 فضائی دفاعی نظام خریدا۔ اس کے ساتھ فضائیہ کے لیے امریکہ سے ریتھیون کا نیشنل ایڈوانسڈ سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم، جس کو NASAMS-2 کہا جاتا ہے، وہ بھی خریدا۔ ماہرین کا خیال ہے کہ S-400 کا مقصد چینی میزائلوں سے تحفظ فراہم کرنا ہے، جبکہ امریکی NASAMS پاکستان سے حملہ آور ہوائی جہازوں کی در اندازی کو روکے گا۔ ماہرین کے مطابق NASAMS کو سرحدی علاقوں میں حساس فوجی تنصیبات کی حفاظت کے لیے خریدا گیا تھا، تاکہ ایسی فضائی جھڑپوں کو روکا جا سکے، جیسا کہ 27 فروری 2019 کو ہندوستانی اور پاکستانی لڑاکا طیاروں کے درمیان ہوئی تھی، جس میں پاکستان نے ہندوستان کا ایک میگ طیارہ گرا کر اس کے پائلٹ ونگ کمانڈر ابھینندن ورتھمان کو گرفتار کر لیا تھا۔ بہرکیف ناظرین گرامی، لمبی تفصیلات ہیں، بس یہی کہنا ہے کہ کس طرح سے آپ ہتھیاروں کے ایک بڑے ملک سے خرید کے نام پر اس دورے کو کامیاب بنا سکتے ہیں اور اپنے اوپر اٹھنے والی انگلیوں کو اور تنقید کو دبا سکتے ہیں کہ جو ہے پورا کا پورا میڈیا آپ کو گنگنانے لگے اور زمینی سطح پر جو آپ کی حقیقت ہے اس کو جو ہے پوری طرح سے پشے پشت ڈال کر کے جو سماج کی دوریاں ہیں، جو طبقات کی دوریاں ہیں، جو اقلیتوں پر ہو رہی ظلم و زیادتیاں ہیں، اس پر جو ہے پردہ ڈالنے کی کوشش کی جائے۔ اس سارا کا سارا معاملہ جو بہت بڑے بجٹ کے ساتھ اور ایک بہت بڑے عہد و پیمان کے ساتھ جب پہنچتے ہیں اور معاہدوں پر دستخط ہوتے ہیں تو اس وقت پوری دنیا کو صرف اس معاہدے اور پھر دفاعی سسٹم خریدے جانے والے ان معاہدوں کی تمام چیزیں نظر آتی ہیں۔ زمینی سطح پر کیا ہو رہا ہے اور زمینی سطح پر اس ملک کے باشندے کیا چاہتے ہیں اس پر کوئی بحث نہیں ہوتی۔ یہ کہتے ہوئے یہاں سے جو ہے یہ پیغام دینے کی کوشش کی گئی تھی۔
ناظرین مجھے اجازت ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،